اے زانی مرد، آپ علیہ الصلوۃ والسلام مدینے آنے کے بعد ماحول کو عمدہ سے عمدہ کرنے کے باوجود ایک دو صورتیں ہمارے سامنے پھر بھی آتی ہیں۔ بہرحال یہ ایک بشری تقاضا ہے جو انسان سے ہو جاتا ہے، لیکن یہ ایک عظیم گناہ ہے جس سے یہ عمل ہوتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاں وہ نہایت عظیم گنہگار سمجھا جائے گا اور اس کے لیے سزا بھی بڑی خطرناک رکھی گئی ہے۔ لیکن اسلام نے جو سزا مقرر کر رکھی ہے وہ سزا کب دی جائے گی؟ اگر کوئی جان لیتا ہے تو واقعی اس کی زبان سے سبحان اللہ کے کلمات نکلیں گے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے اسماء حسنہ میں سے الرحمن الرحیم، اس کے اسماء حسنہ میں سے الرؤوف، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں سے اللطیف، یہ سب ہمیں بتلاتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایسی شریعت نہیں بھیجی ہے کہ بس کسی کے ہاتھ کاٹ دیے جائیں، کسی کو پتھروں سے مار دیا جائے، بس ہلاکت کی بات ہو جائے، بس انسانیت کا خاتمہ ہو جائے، نعوذ باللہ، شریعت کا یہ مقصد نہیں ہے۔ لیکن یہ زنا کا جو گناہ ہے جب آدمی انجام دیتا ہے، جب اس کے لیے سزا مقرر کی جاتی ہے، کس اسٹیج پر اس کے لیے سزا مقرر کی جاتی ہے، کتنے شرائط ہیں، وہ شرائط پورے ہونے کے بعد اس کے لیے سزا مقرر کی جاتی ہے، تب تو انسانیت گواہی دیتی ہے کہ یقیناً اسلام کا یہ جو معاملہ ہے، اسلام کا یہ جو قانون ہے، یہ قابل عمل ہے، اسے فطرت قبول کرتی ہے۔